میرے بھائیوں، قرآن کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، یہ سورۃ الانبیاء کی آیت ہے، سورہ 21 آیت نمبر 35۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ، میں تمہیں آزماؤں گا شر سے، میں تمہیں آزماؤں گا شر سے، شر جسے تم اپنے لیے برا سمجھتے ہو، جو حقیقت میں برا ہے یا نہیں ہے وہ الگ بات ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ، میں تمہیں شر سے آزماؤں گا، وَالْخَيْرِ، خیر سے آزماؤں گا، فتنہ، آزمائش کے طور پر، وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، لیکن تمہیں میرے پاس ہی واپس آنا ہے۔ میرے بھائیوں، اس آیت میں ہمیں پتا چلا کہ آزمائشیں تو آنے والی ہیں۔ یہ جو جگہ ہے دنیا، یہ دار الابتلاء، دار الامتحان، ایگزامینیشن ہال ہے۔ یہاں پر صرف اچھے لوگوں پہ پریشانیاں نہیں آتی ہیں، اچھوں پہ بھی آتی ہے، بروں پہ بھی آتی ہے۔